Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abidraja channel ki taraf se aaj main apne doston ko Rasoolullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka ek farman bataunga. Aap doston ne is par zarur amal karna hai. To shuru karte hain aaj ka lesson. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jab ghamgin hoon to is ayat ka wird kare. جب تکلیف میں مبتلا ہوں تو یہ آیت پڑھیں جب کسی دشمن وغیرہ کے خوف میں مبتلا ہوں تو اس آیت کا ورد کریں جب مکر و فریب اور دھوکے میں پڑ جانے کا اندیشہ ہو تو یہ آیت پڑھیں پہلی آیت جو ہے جب غمگین ہوں تو اس آیت کا ورد کریں وہ ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین جب تکلیف میں مبتلا ہوں تو یہ آیت پڑھیں انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین جب کسی دشمن وغیرہ کے خوف میں مبتلا ہوں تو اس آیت کا ورد کریں حسبنا اللہ ونعم الوکیل جب مکر و فریب اور دھوکے میں پڑ جانے کا اندیشہ ہو تو یہ آیت پڑھیں وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد صدق اللہ العظیم آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے اور اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ